रुपए के मुकाबले में डॉलर नई बुलंदियों पर। इंटरबैंक में डॉलर तारीख में पहली बार 303 रुपए का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 3 रुपए महंगा 318 की बुलंद सतह को छू गया। महंगाई के साथ मुल्की और गैर मुल्की कर्जे भी तेजी से चढ़ने लगे। अवाम की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा। अलशेख खुरनोश का सरकारी महंगाई नामा भी आ गया। रोटी 15 से बढ़ाकर 18 रुपए कर दी। दूध 20 रुपए इजाफे से 160, दही 165 से बढ़कर 180 रुपए किलो हो गया। चावल, दालें, चने और बेसन के दाम भी बढ़ गए। बिजली बिलों ने क़यामत ढाई। आम शहरियों की रो रो कर दुहाई। शहर में इजाफी बिलों के खिलाफ तीसरे रोज भी एहतजाज। गुजरपुरा में शहरियों ने बिल जला दिए। जमात इस्लामी का इजरा में लेस्को ऑफिस के बाहर मुजाहरा। हुकूमत और इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी। शाह आलम मार्केट में ताजरों का एहतजाज। बिजली के बिल नजर आतिश कर दिए। सदर अंजुमन ताजान मुजाहिद मकसूद भट्ट ने क़यादत की। ताजरों का 1 सितंबर से एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान। नई मीर और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सदर FPCCI इरफान इकबाल कहते हैं कारोबार तबाह हो गया, हुकूमत नजर सानी करे। लेस्को को अरबों का चूना। बिजली चोरी का बड़ा इंकिशाफ। कंपनी को एक साल में 9 अरब 30 करोड़ का नुकसान। ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में बिजली चोरी की गई। लेस्को 2.42% तक नेपरा अहदाफ हासिल करने में नाकाम रही। बिजली चोरी के खिलाफ ऑपरेशन भी अहदाफ हासिल करने में सूदमंद साबित न हुए। लाहौर डेंगू की जद में आ गया। मच्छर के हमलों में तेजी। 37 नए मरीज रिपोर्ट हुए। इकबाल टाउन 9 कैंट में 7 नए मरीज सामने आए। मुस्बत केसेस की तादाद 387 तक जा पहुंची। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स और असिस्टेंट कमिश्नर्स के सरप्राइज दौरे। शहर के 1140 मुकामात से लार्वा ढूंढ कर तल्फ कर दिया। महकमे सेहत ने स्टंट खरीदारी के कॉन्ट्रैक्ट रेट फाइनल कर दिए। स्टंट्स की खरीदारी पर 2 अरब 65 करोड़ खर्च होंगे। जग एलिवेटिंग स्टंट की कीमत 48,713 रुपये मुकर्रर। 10 कार्डियक इंस्टीट्यूट के लिए 54,600 स्टंट खरीदने का प्रोग्राम। PIC के लिए 15,000 स्टंट खरीदे जाएंगे। वज़ीर आला ने तालीमी बेहतरी के लिए महकमा हायर एजुकेशन को नई तजवीज़ दे दी। पंजाब में अलग अलग की बजाय एक बोर्ड बनाया जाएगा। इम्तिहानी पेपर भी एक ही हो सकेगा। स्कूलों में तुलबा तालिबात के यूनिफॉर्म पॉलिसी। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का आज भी जिना अस्पताल की OPD बंद करके एहतजाज। इलाज मुआलजा बंद होने से मरीज और लवाहिकीन शदीद परेशान। मुजाहिरीन का कहना था कि जब तक FIR वापस नहीं ली जाती OPD का बाइकॉट जारी रहेगा। रजिस्ट्रार हाई कोर्ट समेत 53 सेशन जज तब्दील। कैसर नज़ीर भट्ट डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लाहौर तैनात। शेख खालिद बशीर रजिस्ट्रार हाई कोर्ट मुकर्रर। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज एजाज अहमद बुटर जज स्पेशल कोर्ट सेंट्रल लाहौर वक्त फखर बेहजाद तब्दील। 22 सेशन जजेस को हाई कोर्ट रिपोर्ट करने की हिदायत कर दी। टेप्टा में बड़े पैमाने पर तबादले। 78 अफसरान को इधर उधर कर दिया गया। PhD करने वाले अफसरान भी तब्दील। टेप्टा सेक्रेटरीट तबादलों के बाद 1/3 स्ट्रेंथ पर पहुंच गया। मुतअद्दिद अफसरान से इजाफी चार्ज भी वापस। मुख्तलिफ शोबे मुश्किलात से दो चार। मेगा करप्शन केस। परवेज इलाही के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मंजूर। साबिक वज़ीर आला का 2 सितंबर तक जिस्मानी रिमांड मंजूर। नैब प्रोसिक्यूटर ने 14 रोज़ा रिमांड की इस्तदा की थी। हर 3 माह बाद आंख का चेकअप होता है, जो नहीं हुआ अदालत ऐसा हुक्म जारी करे जिस पर नैब अमल दरामद करे। परवेज इलाही की इस्तदा। सोशल मीडिया पर IG पुलिस फोर्स के खिलाफ प्रोपेगेंडा। तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमाओं के खिलाफ साइबर क्राइम एक्ट के तहत मुकदमा। हमाद अजहर, मुसर्रत चीमा, जमशेद चीमा, कासिम सूरी नामजद। उमर चीमा, अली जैदी, फवाद चौधरी, आजम सवाती भी नामजद मुलजम करार। मुकदमे में 52 नामालूम मुलजमान भी शामिल। ज़ेरे तामीर मकान का काम 3 माह में मुकम्मल न करने का मामला। ठेकेदार गुलाम के खिलाफ 3 लाख रुपए की डिग्री जारी। सारिफ अदालत के जज अदनान मुश्ताक का दरख्वास्त गुजार मोहम्मद इकबाल को 50,000 हर्जाना भी अदा करने की हिदायत की।
سروسز ہسپتال کا جونیئر کلرک کروڑپتی نکلا۔ ارشد بٹ کی ماہانہ تنخواہ 57,000۔ 8 ماہ کے دوران اکاؤنٹ میں 1 کروڑ 10 لاکھ کی ٹرانزیکشن ہوئی۔ ایک کمرشل پراپرٹی 18 کنال 18 مرلے کا مالک ہے۔ ارشد بٹ کی بیوی کے نام 2 مکان، شادمان میں پرائیویٹ لیب ہے۔ اینٹی کرپشن کی رپورٹ۔ کسٹمز کے گوداموں سے غیر ملکی کرنسی زیورات غائب۔ چوری شدہ نقدی سونے کی مالیت اربوں تک پہنچنے کا انکشاف۔ کسٹمز حکام کے ناقص کنٹرول سے بیرون ملک جانے والے مسافر قیمتی اشیاء ڈالر سے محروم۔ سٹی 42 کی نشاندہی پر وفاقی ٹیکس محتسب نے تحقیقات کا حکم دے دیا۔ نشتر کالونی کے یاسر پارک میں نصب فلٹر پلانٹ انتظامی غفلت کی بھینٹ چڑھ گیا۔ علاقے میں پینے والے صاف پانی کی قلت پیدا ہو گئی۔ شکایات کے باوجود انتظامیہ 2 ماہ سے بند فلٹر پلانٹ کو فعال نہ کر سکی۔ ایل ڈی اے ٹیموں کا جوہر ٹاؤن میں آپریشن تجاوزات قبضہ مافیا کے خلاف بڑی کارروائی۔ ایل ڈی اے ٹیموں نے قبضہ گروپ کے خلاف آپریشن کر کے 10 پلاٹس باگزار کروا لیے۔ مریم نواز سے سیالکوٹ کے سابق اراکین اسمبلی کی ملاقات۔ ارشد جاوید وڑائچ، رانا عارف، حافظ شاہد ندیم، طارق سبحانی اور دیگر شامل۔ پارٹی کی تنظیم سازی اور آئندہ انتخابات کی حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر پنجاب سے چیئرمین شاہ عالم مارکیٹ بورڈ سید عظمت علی شاہ کی ملاقات۔ بجلی بلوں میں اضافے سے تاجر برادری کو درپیش مسائل کے بارے میں آگاہ کیا۔ گورنر پنجاب کی تاجروں کے تحفظات کو نگران حکومت تک پہنچانے کی یقین دہانی۔ لائف سٹاک کے لیے پاکستان کے پہلے ڈیزیز فری کمپارٹمنٹ کا قیام۔ وزیر لائف سٹاک ابراہیم حسن مراد نے کہا، ہمارا ہدف دنیا بھر میں حلال گوشت کی مارکیٹ میں برآمدات بڑھانا ہے۔ معاشی بہتری کے لیے مزید ایسے کمپارٹمنٹس کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس۔ مارکیٹوں میں تجاوزات کے خاتمے پر تبادلہ خیال۔ متعلقہ افسران نے قیمتوں کے کنٹرول کا بھی بتایا۔ راشد لطیف خان یونیورسٹی کا افتتاح۔ گورنر پنجاب علی الرحمان، سی ای او صباحت خان، زلیخا خان شریک، پروفیسر ڈاکٹر یوسف لطیف، ڈاکٹر ہارون یوسف، حسن سعید سمیت دیگر شخصیات آئی۔ راشد لطیف خان یونیورسٹی کا افتتاح۔ گورنر پنجاب علی الرحمان، آئی جی پنجاب کا پی ایچ پی ہیڈ کوارٹرز بیدیاں روڈ کا دورہ، آپریشنز اور کنٹرول روم ورکنگ کا جائزہ لیا۔ آئی جی کی فیلڈ ڈیوٹی پر تعینات فورس سے ملاقات۔ بہتر افسران اور اہلکاروں کو تعریفی اسناد سے نوازا۔ ڈاکٹر عثمان انور نے 17 پولیس شہداء کے اہلخانہ کو پلاٹوں کی ملکیت کے کاغذات بھی دیے۔ ڈی آئی جی آپریشنز ویلفیئر مرکز میں ریٹائرڈ پولیس ملازمین کے اعزاز میں تقریب۔ ڈی آئی جی آپریشن سید علی ناصر رضوی کی ریٹائرڈ پولیس اہلکاروں کے ساتھ بیٹھک۔ ریٹائرڈ ملازمین کو خدمات کے اعتراف میں اعزازی شیلڈز پیش کی گئیں۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی زیر صدارت اجلاس۔ ناقص تفتیش ثابت ہونے پر تفتیشی افسران کی سرزنش کی۔ تبدیلی تفتیش بورڈ میں تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے اپنے موقف سے افسران کو آگاہ کیا۔ سٹی او مستنصر فیروز مساق سینٹر لبرٹی پہنچ گئے۔ سروسز ڈیلیوری تمام آپریٹرز کے ورکنگ سہولیات کا جائزہ لیا۔ سٹی او نے کہا، اقلیتی کسی بھی رہنمائی پولیس سروسز کے لیے مساق سینٹرز آ سکتے ہیں۔ اقلیتوں کو ترجیحی بنیادوں پر سروسز ملیں گی۔ وکلا کے مسائل کا حل۔ محسن ورک نے اپنے دروازے کھول دیے۔ ممبر جوڈیشل اپیلیٹ ٹریبیونل ان لینڈ ریونیو ہمہ وقت موجود۔ محسن ورک کہتے ہیں کہ کوئی بھی مسئلہ ہو بلا جھجک بتائیں۔ فرحان شہزاد، نعمان یحییٰ، علی احسن رانا، مبشر بیگ سمیت دیگر وکلا ملنے آئے۔ پی پی رہنما حسن مرتضیٰ اور یو ایس کونسلیٹ کے پولیٹیکل چیف کی ملاقات۔ سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نیکولس نے پیپلز پارٹی کے جمہوری کردار اور حسن مرتضیٰ کی سیاسی جدوجہد کو سراہا۔ ویسکو پی کے اور لاہور آرٹس کونسل کے اشتراک سے 3 روزہ اسلامی کیلی گرافی نمائش۔ مختلف یونیورسٹیوں کے طلباء نے اسلامی کیلی گرافی میں حصہ لیا۔ طلباء و طالبات نے قرآن کریم کی آیات کو خوبصورت انداز سے لکھ کر فن پارے بنائے۔